بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں آپ کا دوست ڈاکٹر محمود فہیم. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے میں عرصہ دراز سے سٹی مظفر گڑھ میں پریکٹس کر رہا ہوں. الحمدللہ مجھے 24 سال ہو گئے دکھی انسانیت کی خدمت کر رہا ہوں. اور آج کا جو ٹاپک ہے آپ کو معلوم ہے آج کل پورے پاکستان میں شدت کی گرمی ہے اور گرمی پبلک کو برداشت نہیں ہو رہی, انسان کو برداشت نہیں ہو رہی, اور اس گرمی کی وجہ سے جسم کے اوپر دانے ہو رہے ہیں اور دانوں میں درد بھی ہوتا ہے, ریڈنس بھی ہوتی ہے, جلن بھی ہوتی ہے, اور ان میں پس وغیرہ بھی آتی ہے, خون وغیرہ بھی آتا ہے. تو گرمی کی وجہ سے جو دانے ہوتے ہیں, جو گرمی کی وجہ سے اسکن کے اوپر دانوں میں کھجلی ہوتی ہے, آج میں آپ کو دو ایک میڈیسن بتاؤں گا جو دیکھنے والی جنرل پبلک ہیں ان کے لیے یہ ویڈیو بڑی معلوماتی ویڈیو ہے. اگر یہ علامات کے مطابق یہ آپ میڈیسن استعمال کریں گے تو آپ کے گرمی دانے ٹھیک ہو جائیں گے, آپ کو گرمی نہیں لگے گی. جیسا کہ سب سے پہلے ایک میڈیسن ہے اسٹیلاگو, ہومیوپیتھی کی ایک اسٹیلاگو میڈیسن ہے, آپ نے تب استعمال کرنی ہے. اس کی علامات آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. اس کی جو علامات ہیں وہ گرمی کے جو دانے ہوتے ہیں ان میں خون وغیرہ نکلنا, جیسا کہ آپ کو جسم کے اوپر گرمی دانے ہوئے ہیں ان میں خون وغیرہ درد وغیرہ ہونا, تو اگر یہ علامات ہیں تو اسٹیلاگو آپ نے 20 طاقت میں 30 طاقت میں صبح دوپہر شام 3 ٹائم استعمال کرنا ہے تو یہ گرمی دانے ٹھیک ہو جائیں گے. دوسری ایک میڈیسن ہے کینتھس, ہومیوپیتھی کی بہترین میڈیسن ہے. اگر آپ کو گرمیوں میں گرمی دانے ہو گئے ہیں اور ان دانوں میں آپ کو جلن ہوتی ہے تو آپ نے کینتھس استعمال کرنی ہے تو آپ کے گرمی دانے ٹھیک ہو جائیں گے. صرف یہی دو علامات لینی ہے آپ نے. اگر آپ کو گرمی دانے میں خون وغیرہ آیا تو آپ نے اسٹیلاگو لینی ہے 30 طاقت میں صبح دوپہر شام 3 ٹائم. اگر آپ کو گرمی دانے ہوئے ہیں تو ان میں اس کے اندر آپ کو جلن ہوئی ہے تو وہ آپ نے کینتھس استعمال کرنی ہے. یہ دو میڈیسن اگر آپ استعمال کریں گے تو آپ کے گرمی دانے بالکل یہ ٹھیک ہو جائیں گے. تو جیسا کہ گرمیوں میں کافی لوگ جو ہے نا اس کو آئل وغیرہ لگاتے ہیں, ٹھنڈا پانی لگاتے ہیں یا ٹھنڈا پاؤڈر لگاتے ہیں گرمی دانے کو دور کرنے کے لیے, پھر بھی گرمی دانے ختم نہیں ہوتے, تو آپ نے یہ دو میڈیسن آپ نے استعمال کرنی ہے, آپ کو پوری گرمیوں میں گرمی دانے نہیں ہوں گے. تو یہ ہم آپ سے وہی میڈیسن شیئر کرتے ہیں جو اپنی پریکٹس میں استعمال کرتے ہیں, جن کا ایک رزلٹ ہوتا ہے وہ آپ سے شیئر کرتے ہیں. اسی لیے ہومیوپیتھی کا کوئی سائڈ افیکٹ نہیں ہے, کوئی مضر اثرات نہیں ہے, کوئی نقصانات نہیں ہے. تو آپ یہ علامات اگر آپ کے اندر آ رہی ہیں تو آپ استعمال کریں تو انشاءاللہ آپ کے گرمی دانے ٹھیک ہو جائیں گے, نہ ان میں جلن ہوگی نہ ان کے اندر خون آئے گی. دعاؤں میں یاد رکھنا, آپ کا دوست ڈاکٹر محمد فہیم. اللہ حافظ.